جی آپ کو تازہ ترین خبر سے آگاہ کرتے ہیں کہ چند دن قبل جسٹس ثاقب نثار صاحب نے اعلان کیا تھا کہ آپ کو موبائل کمپنیز کے جو اضافی ٹیکسز وہ معاف کر دیے جائیں گے۔ انتظار کی گھڑیاں ختم ہو چکی ہیں، آج مل رہے ہیں 100 روپے کا 100 بیلنس۔ آپ ابھی جا کر ایزی لوڈ کروائیں اور پائیں 100 روپے کے بیلنس پر پورا پورا 100 روپے۔ مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے میرا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی دبا لیجیے گا، اس سے آپ کو کیا ہوگا، میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو مل جایا کرے گا۔ آنے والی ویڈیو تک آپ مجھ کو اجازت دیجیے گا۔ والسلام پاکستان۔